पार्टी की गवर्नमेंट आपके वोटों के साथ आएगी, हम आपको आपका बुनियादी हक देंगे। 27 दिसंबर 2007 शाम का वक्त था। रावलपिंडी के लियाकत बाग में हजारों लोग जमा थे। एक खातून माइक के सामने खड़ी थी जिसने पाकिस्तान की सियासत में अपनी एक मुनफरिद पहचान बना रखी थी। वो पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो एग्जाइल से वापस आई थीं और अपनी आवाम से मुखातिब थीं। जलसा खत्म हुआ। बेनज़ीर अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठीं, मगर अचानक गाड़ी रोक दी गई। वो सनरूफ से बाहर आती हैं, हाथ हिलाती और मुस्कुराती हैं, लेकिन चंद लम्हों में सब कुछ बदल गया। गोलियां चली, धमाका हुआ और वो खातून जो पाकिस्तान की सियासत की सबसे ताकतवर आवाज़ थी, खामोश हो गई। लेकिन एक सवाल जो सबके जहन में रह गया, बेनज़ीर भुट्टो को किसने मारा? बियॉन्ड एहतिशाम के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की एक और नई एपिसोड में खुशामदीद। नाज़रीन, बेनज़ीर भुट्टो सिर्फ एक सियासी लीडर नहीं थी, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट और पहली खातून वज़ीर आज़म थीं। उनका सियासी सफ़र 1970 की दहाई में शुरू हुआ, जब उनके वालिद ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाई। 1979 में जनरल ज़ियाउल हक ने उनके वालिद को फांसी दे दी और तब से बेनज़ीर ने सियासत में कदम रख दिया। 1988 में जनरल ज़िया के त्यारा हादसे के बाद होने वाले इंतखाबात में बेनज़ीर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाबी दिलवाई और मुस्लिम दुनिया में पहली खातून वज़ीर आज़म बनी। मगर उनका दौर आसान नहीं था। उनके सामने ओपोजिशन, इस्टेब्लिशमेंट के दबाव और करप्शन के इल्ज़ामात थे। 1990 में उनकी हुकूमत खत्म हुई। 1993 में वो दोबारा इक़्तिदार में आई। 1996 में फिर निकाली गईं और 1999 में जनरल मुशर्रफ का मार्शल लॉ आया। बेनज़ीर और उनके शौहर आसिफ अली ज़रदारी पर करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस बनाए गए। वो पाकिस्तान में रहने के लिए महफूज नहीं थी, इसीलिए वो 1998 से 2007 तक दुबई और लंदन में एग्जाइल में रहीं। उसी दौरान हालात बदलने लगे। मुशर्रफ की हुकूमत कमज़ोर हो रही थी, लॉयर्स मूवमेंट जोर पकड़ रही थी और सियासी दबाव बढ़ रहा था। नतीजा ये हुआ कि मुशर्रफ ने बेनज़ीर से डील की। नेशनल रिकॉन्सिलेशन ऑर्डर के तहत उन पर लगे तमाम केसेस खत्म कर दिए गए और बेनज़ीर को पाकिस्तान वापस आने की इजाज़त मिली। I am very excited about going home. 18 अक्टूबर 2007 को कराची एयरपोर्ट पर लाखों लोग उनका इस्तकबाल करने आए, मगर उसी दिन कारसाज में उनकी रैली पर एक सुसाइड अटैक हुआ। 139 लोग मारे गए, लेकिन बेनज़ीर बच गईं। वो जान चुकी थीं कि उनकी जान को खतरा है। नाज़रीन, उस हादसे के बाद से बेनज़ीर को तालिबान और अलकायदा की जानिब से मुसलसल धमकियाँ मिलती रहीं। उन्होंने एक खत भी लिखा जिसमें बताया कि अगर उनके साथ कुछ भी हुआ तो जिम्मेदार कौन होंगे। उस खत में उन्होंने कुछ ताकतवर लोगों के नाम भी लिखे। 27 दिसंबर 2007 को लियाकत बाग में जलसा जारी था। दोस्तों, ये वही जगह थी जहां पहले भी प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान को कत्ल किया गया था। बेनज़ीर ने तकरीर की, आवाम में डेमोक्रेसी और उम्मीद की बातें की। हम आपको आपका बुनियादी हक देंगे। जलसा खत्म हुआ और वो अपनी गाड़ी में बैठ गईं। सपोर्टर्स बहुत जोर शोर से नारे लगा रहे थे। गाड़ी चलने लगी, लेकिन अचानक रुकवा दी गई। वो सनरूफ से बाहर आईं, हाथ हिलाया, मुस्कुराईं और तभी एक शख्स करीब आया। उसने पिस्टल निकाला और 3 गोलियां चलाईं, जिनमें से एक गोली बेनज़ीर को जा लगी। उसी के साथ उस सुसाइड बॉम्बर ने खुद को धमाके से उड़ा दिया। धमाका इतना शदीद था कि गाड़ी हिल गई और बेनज़ीर गाड़ी के अंदर ही गिर गईं। उन्हें फौरन रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। डॉक्टर्स ने भरपूर कोशिशें की, मगर बहुत देर हो चुकी थी और रात तक उनकी मौत का ऐलान कर दिया गया। खबर सुनते ही पाकिस्तान में सदमा फैल गया। आवाम रोने लगी, पार्टी कारकुन सड़कों पर निकल आए, पूरे मुल्क में एहतजाज हुआ। सबके जहन में एक ही सवाल था, ये कैसे हुआ और किसने किया? दोस्तों, इब्तदाई तहकीकात में कहा गया कि ये सुसाइड अटैक था, अलकायदा और तालिबान मुलविस हैं, मगर क्राइम सीन पर फौरी कार्रवाई न होने और सबूत के ज़ाया होने की वजह से शुकूक व शुबात पैदा हुए। पोस्टमार्टम में कहा गया कि बेनज़ीर की मौत सनरूफ से सर टकराने की वजह से हुई, न कि गोली लगने से। लेकिन ये बात बहुत से लोगों ने कबूल नहीं की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बैनुल-अक़वामी तहकीकात की मांग की और 2009 में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक कमीशन बनाया
جس کی رپورٹ 2010 میں آئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ بینظیر کی موت کو روکا جا سکتا تھا، سیکیورٹی ناکافی تھی اور کرائم سین پر شواہد ضائع کیے گئے۔ آج 19 سال بعد بھی حقیقت واضح نہ ہو سکی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف طالبان کا حملہ تھا، کچھ کے مطابق یہ سیاسی سازش تھی اور کچھ کا خیال ہے کہ یہ سیکیورٹی کی ناکامی تھی۔ لیکن اصل سوال آج بھی زندہ ہے کہ بینظیر بھٹو کو واقعی کس نے مارا؟ ان کی موت نے پاکستان کی سیاست ہمیشہ کے لیے بدل دی۔ پارٹی کی قیادت آصف علی زرداری کے پاس آ گئی، انتخابات ہوئے اور پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہوئی، مگر بینظیر جیسی قیادت دوبارہ نہیں آئی۔ ان کی قبر گڑھی خدا بخش میں ہے، جہاں ہر سال ہزاروں لوگ جاتے ہیں، شمائیں جلاتے ہیں اور ان کی آواز یاد کرتے ہیں۔ لیکن وہ سوال جو باقی رہ گیا اور آج بھی زندہ ہے، کیا پاکستان کبھی جان پائے گا کہ بینظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ ناظرین، بینظیر بھٹو کے قتل کے بعد پاکستان پہلے ہی ایک شدید سیاسی اور جذباتی بحران میں داخل ہو چکا تھا، اور جب 2008 شروع ہوا تو عوام کی زبان پر ایک ہی سوال تھا کہ اب واقعی جمہوریت واپس آئے گی یا طاقت وہیں رہے گی جہاں پچھلے کئی سالوں سے تھی۔ جنوری 2008 تک صورتحال کافی بدل چکی تھی۔ پرویز مشرف اب بھی صدر تھے، لیکن ان کی گرفت پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ ایک طرف عالمی دباؤ بڑھ رہا تھا، دوسری طرف ملک کے اندر احتجاج، عدلیہ کا بحران اور سیاسی بے چینی سب ایک ساتھ جمع ہو چکے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ریاست ایک ہی وقت میں کئی محاذوں پر کھڑی ہے۔ دوستوں، اسی دوران ایک اور اہم پیش رفت ہو رہی تھی جس نے سیاسی منظرنامے کو مزید بدل دیا۔ نواز شریف، جو 1999 کے بعد جلاوطنی میں تھے، انہوں نے وطن واپسی کی کوشش کی۔ 10 سپٹمبر 2007 کو وہ پاکستان تو پہنچے، لیکن اسلام آباد ایئرپورٹ سے ہی انہیں واپس سعودی عرب بھیج دیا گیا۔ یہ منظر اس بات کی عکاسی کر رہا تھا کہ سیاسی میدان ابھی مکمل طور پر کھلا نہیں ہے، مگر وقت بدل رہا تھا۔ 25 نومبر 2007 کو نواز شریف دوبارہ پاکستان آئے اور اس بار انہیں روکنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ پھر 18 فروری 2008 کو انتخابات ہوئے۔ یہ عام الیکشن ضرور تھے، مگر حقیقت میں یہ مشرف دور کے خلاف عوامی رد عمل بھی تھے۔ نتائج آئے تو واضح ہو گیا کہ عوام کس طرف کھڑی ہے۔ بینظیر بھٹو کی جماعت پیپلز پارٹی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئی۔ نواز شریف کی مسلم لیگ نون دوسرے نمبر پر رہی، اور وہ جماعت جو مشرف کے قریب سمجھی جاتی تھی، یعنی پاکستان مسلم لیگ کاف، واضح طور پر پیچھے رہ گئی۔ یہ عمل دراصل طاقت کے توازن میں ایک بڑی تبدیلی تھی۔ ناظرین، مارچ 2008 میں نئی حکومت بنی اور یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ کئی سال بعد ایک ایسا لمحہ آیا جب پارلیمنٹ فعال نظر آنے لگی، سیاسی سرگرمیاں بحال ہوئیں اور بظاہر ایسا لگنے لگا کہ ملک جمہوریت کی طرف واپس جا رہا ہے۔ لیکن حقیقت اتنی سادہ نہیں تھی۔ نواز شریف اس مرحلے پر صرف ایک اپوزیشن لیڈر نہیں رہے تھے، بلکہ وہ عدلیہ کی بحالی اور مشرف کے خلاف سیاسی دباؤ بڑھانے میں بھی ایک اہم کردار ادا کر رہے تھے۔ اور 2007 میں برطرف کیے گئے چیف جسٹس افتخار چودھری کا معاملہ بھی ابھی حل نہیں ہوا تھا اور وکلا تحریک بدستور جاری تھی۔ نئی حکومت کے لیے یہ ایک بڑا امتحان تھا، کیونکہ عوام کی توقعات بھی تھیں اور سیاسی دباؤ بھی۔ جوں 2008 آگے بڑھا، مشرف کے لیے حالات مزید سنگین ہوتے چلے گئے۔ پارلیمنٹ میں ان کے خلاف عدم اعتماد کی باتیں شروع ہوئیں اور پہلی بار ایسا لگنے لگا کہ وہ سیاسی طور پر تنہا ہو رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون دونوں اس بات پر متفق نظر آ رہی تھیں کہ اب مشرف کا اقتدار ختم ہونا چاہیے۔ آخرکار 18 اگست 2008 کو وہ لمحہ بھی آ گیا جب پرویز مشرف نے قوم سے خطاب کیا اور اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ دوستوں، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم موڑ تھا۔ نہ کوئی ٹینک سڑکوں پر آیا، نہ کوئی مارشل لا لگا، بلکہ تقریباً 9 سال تک پاکستان پر حکمرانی کرنے والا ایک فوجی صدر آخرکار سیاسی دباؤ کے سامنے کمزور پڑ گیا۔ ناظرین، اس کے بعد یہ بھی تاثر دیا گیا کہ فوج اب سیاست سے پیچھے ہٹ رہی ہے۔ بظاہر ایسا ہی لگ رہا تھا، لیکن حقیقت کچھ زیادہ ہی پیچیدہ تھی۔ براہ راست مداخلت کم ضرور ہوئی، مگر اثر و رسوخ مکمل طور پر کالعدم نہیں ہوا۔ اسی دوران پیپلز پارٹی نے حکومت سنبھالی اور 6 سپتمبر 2008 کو آصف علی زرداری پاکستان کے صدر بن گئے۔ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد ان کی جماعت ایک مضبوط بیانیے کے ساتھ اقتدار میں آئی، مگر چیلنجز اپنی جگہ موجود تھے۔ دہشت گردی، معاشی دباؤ اور اداروں کے درمیان کشیدگی، یہ سب مسائل ابھی ختم نہیں ہوئے تھے۔
دوستوں 2008 نے پاکستان کو ایک موقع ضرور دیا، ایک نئی شروعات کا موقع، مگر ساتھ ہی یہ بھی واضح کر دیا کہ صرف حکومت بدلنے سے سب کچھ نہیں بدلتا۔ اصل سوال وہی رہا، کیا واقعی طاقت عوام کے پاس آئی یا صرف چہرے بدل گئے؟ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا تاکہ اس طرح کی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔